हमें थी गर्ज तुमसे तुम्हें बेगर होना था مگر اس پیار کو بھی کیا ہم ہی پہ فرض ہونا تھا تسکین دل کی قابل بچھڑتے الشفا فیوچر ہاسپٹل گوجرانوالہ لایا ہے آپ کے لیے سٹیٹ آف دی آرٹ لیزر ہیئر ریموول ٹیکنالوجی۔ فوٹونا لیزر ہیئر ریموول کی مدد سے آپ کے چہرے اور جسم کے غیر ضروری بالوں کا محض چند منٹوں میں خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے چہرے اور جسم کے غیر ضروری بالوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دیر نہ کیجیے، ابھی ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔